السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور محترم سامعین، یہ جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے یہ سورہ لقمان کی آیت کریمہ ہے جس میں اللہ رب العالمین نے لقمان حکیم کی ان تین نصیحتوں کو بیان فرمایا ہے جو انہوں نے اپنے بیٹے کو بڑے ہی پیار بھرے اسلوب اور لہجے میں نصیحت فرمائی ہے۔ لقمان حکیم نے اپنے بیٹے سے کہا، یا بنی اقیم الصلاح، اے میرے پیارے بیٹے، تم نماز قائم کرتے رہنا، وامر بالمعروف، اور بھلائی کا حکم دیتے رہنا، ونہ عن المنکر، اور برے کاموں سے روکتے رہنا، واصبر علی ما اصابک، اور اس راہ میں آنے والی تکلیفوں پر صبر کرتے رہنا، ان ذلک من عزم الامور، بے شک یہ ہمت اور عظمت والے کاموں میں سے۔ اس آیت کریمہ سے سب سے پہلی بات تو یہ معلوم ہو رہی ہے کہ ایک باپ کو اپنے بیٹے کے ساتھ اہم ترین کاموں میں بھی لہجہ بہت ہی پیارا اور نرمی کا ہونا چاہیے۔ انہوں نے فرمایا، یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، انتہائی پیار بھرا لہجہ انسان کے دل کو کھول دیتا ہے، انسان کے دل کو قبول کرنے کے لیے آمادہ کر دیتا ہے۔ پیار سے خطاب کرنے کے بعد آپ جو بات کہیں گے وہ بات انسان کڑوی ہونے کے بعد بھی قبول کرنے پر آمادہ ہوتا ہے۔ اس لیے ایک باپ کو اپنی اولاد کو اگر نصیحت کرنی ہو تو انہیں اچھے اسلوب میں، پیار بھرے انداز میں مخاطب کرنا چاہیے اور اپنی نصیحت پیش کرنی چاہیے۔ دوسری بات، ایک باپ کی یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ جس طرح سے وہ اپنے بچوں کی دنیاوی تمام ضرورتیں پوری کرنا اپنا فرض منصبی سمجھتا ہے، اسی طرح سے ایک باپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کی دینی اخلاقی تربیت پر بھی پورا پورا دھیان دے۔ جیسا کہ لقمان حکیم نے سب سے پہلے اپنے بیٹے کو عقیدے کی تعلیم دی، اس کے بعد اللہ رب العالمین کی نگرانی کا احساس دلایا، اس کے بعد نماز کا حکم دیا، تبلیغ کا حکم دیا، اخلاق کی تعلیم دی، کیونکہ انہیں یہ معلوم تھا کہ بچے کی دینی اور اخلاقی تربیت کرنا ایک باپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ تیسری بات کہ اس آیت کریمہ میں جو حکم دیا گیا ہے وہ حکم بہت ہی اہم ہے۔ سب سے پہلا حکم، اے میرے بچے، نماز قائم کرنا۔ یہ نماز بہت ساری عبادتوں کا مجموعہ ہے، یہ نماز انسان کو قربت عطا کرتی ہے، یہ انسان نماز پڑھنے والے کے دل میں اللہ کا سکون لے کر آتی ہے، نماز انسان کے اخلاق کو درست کرتی۔ نماز سے دور ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ سے اور آپ دین اسلام سے ہی دور ہو گئے۔ اس لیے پہلی نصیحت عقیدے کے بعد انہوں نے نماز کی تھی۔ اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو سب سے پہلے وحی نازل فرمائی، اس وحی میں توحید کے بعد سب سے پہلی تعلیم آپ کو نماز کی دی گئی۔ فرمایا گیا، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، کہ اے موسیٰ علیہ السلام، میں ہی سچا معبود ہوں، میرے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، تم میری ہی عبادت کرو اور میری یاد کے لیے نماز قائم کرو۔ پہلی وحی کے اندر توحید کے بعد نماز کا درس اور نماز کا حکم اس بات کی دلیل ہے کہ توحید کے بعد سب سے بڑی عبادت ایک مسلمان کی زندگی میں نماز کا قائم کرنا ہے۔
اگر آج سماج میں جو بے نمازی ہیں ان بے نمازیوں کے پیچھے والدین کا ایک بہت بڑا کردار ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کو حکم دیا تھا کہ وہ اپنے بچوں کو 7 سال کی عمر میں نماز پڑھنے کی تلقین کریں۔ مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء 7 سنین، جب وہ 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز کی تلقین کرو۔ وضربوہم علیہا وہم ابناء 10 سنین، اور جب وہ 10 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز کے چھوڑنے پر سزا دو، جسمانی سزا دو، ان کی عمر کے حساب سے، ان کے جسم کی قوت کے اعتبار سے انہیں سزا دو نماز چھوڑنے پر۔ اگر ہمارے سماج کے ماں اور باپ، سماج کے والدین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ایک حدیث رسول پر عمل کرے اور اپنے 7 سال کی عمر کے بچوں کو اور بچیوں کو 10 سال کی عمر تک یعنی 3 سال تک مکمل نماز کی ٹریننگ دے، تو ہمارے سماج میں بے نمازیوں کی تعداد بہت کم ہو جائے گی، بلکہ نہ کے برابر ہوگی۔ چونکہ یہ ٹریننگ کا دور، تربیت کا دور، تعلیم کا دور جب گزر جاتا ہے، بچہ 19-20 سال کا ہو جاتا ہے، اس سے زیادہ عمر ہو جاتی ہے، سماج میں جب ذکر ہونے لگتا ہے کہ فلاں کا بیٹا تو نماز ہی نہیں پڑھتا، فلاں کی بیٹی تو نماز ہی نہیں پڑھتی، تب ماں باپ کو احساس ہوتا ہے کہ واقعی جو ہے دینی حلقوں میں ہمارے بچوں کا نماز نہ پڑھنا ہمارے لیے شرمناک بات ہے۔ لیکن تربیت کا دور گزر جانے کے بعد احساس ہوتا ہے، پھر بھی آپ بچوں کو بولتے لیکن اس کا وہ اثر نہیں لیتے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے نمازی بنے تو آپ کو 7 سال سے لے کر 10 سال کے جو تربیتی وقفہ ہے اس پر ہم اپنے بچوں کو نماز کی تلقین کریں، نماز کی پابندی کرائیں، انہیں اپنے ساتھ مسجد ملائیں، ماں اپنے ساتھ اپنے بچی کو بھی نماز پڑھائے، تو سماج میں بے نمازیوں کی تعداد گھٹے گی۔ تو پہلا حکم دیا نماز قائم کرنا، دوسرا حکم وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَانْهَ عَنِ الْمُنْكَرِ، بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا۔ اس امت محمدیہ کی خیریت کا، اس کے عظمت کا اللہ رب العالمین نے جو راز بتایا ہے وہ راز ہے عقیدہ اور امر بالمعروف والنہی عن المنکر۔ فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ تم بہترین امت ہو، افضل ترین امت ہو، تم سے بہتر اور افضل کوئی نہیں ہے، تمہیں لوگوں کے فائدے کے لیے وجود ملایا گیا ہے، تمہارا کام کیا ہے؟ بھلائی کا حکم دیتے ہو، برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ گویا اگر ایک انسان چاہتا ہے کہ اللہ کی نگاہ میں محبوب ہو تو اسے یہ کام کرنا ہے، بھلائی کا حکم دینا ہے، برائی سے روکنا ہے، اپنے علم کے اعتبار سے، اپنی قوت کے اعتبار سے، اپنی طاقت کے اعتبار سے، اپنے گھر والوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنی مسجد میں نماز پڑھنے والوں کو، اپنے ملنے جلنے والوں کو۔ اور اگر آپ کا علم زیادہ ہے تو آپ کا دائرہ عمل بھی زیادہ ہوگا، لیکن یہ کام سب کو کرنا ہے، بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا۔ چونکہ دعوت کی راہ میں تکلیف آنے والی تھی، کوئی بھی داعی ایسا نہیں ہوگا کہ سماج کا ہر انسان اسے اچھا بولے، اسی لیے آگے حکم دیا گیا واصبر علی ما اصابک، دعوت کی راہ میں تمہیں تکلیف ہوگی، بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جب آپ کہیں گے کہ فلاں حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا ہے تو اس کی مخالفت کرنے والے آپ کو تکلیف بھی دیں گے، لہٰذا تمہیں صبر کرنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو 40 سال تک امین اور صادق کے لقب سے ملقب کیے جاتے تھے، جب آپ نے دعوت کا کلمہ لا الہ الا اللہ بلند کیا تو آپ کے اوپر ایسے ایسے الزام لگائے گئے، ایسی ایسی تکلیفیں آپ کے لیے روا رکھی گئیں جو شاید 40 سال سے پہلے عرب کے لوگوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ان کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے۔ تو ایک داعی کو تکلیفیں آئیں گی، لہذا حکم دیا گیا واصبر علی ما اصابک، اس راہ میں جو تمہیں تکلیف پہنچے اس تکلیف پر صبر کرنا۔ صبر کی علماء نے 3 قسمیں بیان فرمائی، صبر کمزوری کا نام نہیں ہے، صبر طاقت کا نام ہے، صبر قوت کا نام ہے، صبر بہادری کا نام ہے، صبر عظمت اور ہمت کا نام ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا لیس الشدید بالسرعہ، کہ وہ انسان بہادر نہیں ہے جو کسی کو پٹخ دیتا ہے، ولکن الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب،
لیکن بہادر وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھے۔ غصے کے وقت اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھنا یعنی آپ کی زبان سے گالی نہ نکلے، آپ کا ہاتھ کسی کو مارنے کے لیے نہ بڑھے۔ یہ سب اگر آپ شریعت کے اعتبار سے روک کر رکھتے ہیں تو یہ بہادری ہے، اور اسی کا نام صبر ہے۔ تو صبر کی پہلی قسم ہے اللہ کے دین پر عمل کرنے کے لیے صبر۔ نماز کے لیے آپ کو تکلیف ہو تو اس پر صبر کرنا ہے، دعوت کے لیے آپ کو تکلیف ہو اس پر صبر کرنا ہے، دین اسلام کے کسی بھی حکم پر عمل کرنے کے لیے اگر تکلیف ہو تو اس پر صبر کرنا ہے، اس کو کہتے ہیں صبر علی الطاعہ۔ دوسرا صبر عن المعاصی، برائی کے کاموں سے اپنے آپ کو روکنے کے لیے صبر کرنا ہے۔ آپ نے یوٹیوب کھولا، اس میں بہت ساری چیزیں ایسی جسے آپ کو نہیں دیکھنا ہے، آپ کو اس برے کام سے بچنے کے لیے صبر، صبر کی ضرورت ہے۔ اور تیسرا اللہ کی جانب سے جو مصیبتیں نازل ہوتی ہیں جو آپ کے اختیار میں نہیں ہیں، جب وہ نازل ہوں تو آپ کا اسی وقت اللہ رب العالمین کے فیصلے پر راضی ہو جائے۔ تو دعوت کی راہ میں صبر کرنا ہے۔ اس کے بعد فرمایا ان ذلک من عزم الامور، یہ ہمت کے کاموں میں سے ہے، یعنی یہ کام بہادر انسان کا ہے۔ نماز قائم کرنا، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا اور اس راہ میں صبر کرنا، یہ بہادر لوگوں کا کام ہے، بزدل اور کمزور لوگ ایسا نہیں کر سکتے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی آیت کریمہ کے اندر ارشاد فرمایا کہ ہم ہدایت اسے عطا کرتے ہیں جو ہماری راہ میں بھرپور کوشش کرتا ہے، محنت کرتا ہے، لگا رہتا ہے، صبر کرتا ہے، کوشش کرتا ہے۔ فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین، اور جو لوگ ہمارے سلسلے میں، ہمارے دین کے سلسلے میں پوری جد و جہد کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، لنہدینہم سبلنا، ہم ضرور انہیں اپنے راستے کی رہنمائی کرتے ہیں۔ گویا ہدایت کے لیے، اللہ کے دین پر چلنے کے لیے، صبر کے لیے آپ کو کوشش کرنا ہے، آپ کو بہادری والے کام کرنا ہے، اور یہ تین کام انتہائی بہادری کے کام ہیں جن سے سماج کے اندر خیر اور بھلائی کے سرچشمے پھوٹیں گے۔ پہلا ہے نماز قائم کرنا کہ سماج کا ہر انسان نمازی بن جائے۔ دوسرا ہر انسان جہاں بھی دیکھے کہ یہ کام برا ہے وہ اپنے دائرے اختیار کے اعتبار سے اس کو روکے، اور جو بھلائی اسے معلوم ہو اس بھلائی کا حکم دے۔ اور تیسرا اگر لوگ آپ کو برا بھلا بولیں تو آپ کو صبر کرنا ہے۔ ایسا کرنا اللہ رب العالمین کے نزدیک اہل عزائم کا کام ہے، ایسا کرنا اللہ رب العالمین کے نزدیک بہادر لوگوں کا کام ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو یہ تین بڑی عبادتیں اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔